बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है अली ज़फ़र राक़ी। और आज का जो हमारा मौजू है वो है कि मरीज़ और मुआलिज का आपस में जो ताल्लुक़ है वो कैसा होना चाहिए, और इलाज के दौरान मरीज़ का इलाज से उकता जाना या इलाज के दौरान जो मुआलिज है उसका मरीज़ से उकता जाना, ये कहाँ तक चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं और ये कहाँ तक मामलात होते हैं। तो मौजू को शुरू करने से पहले आपको ये बता दूं कि हमारा जो इलाज और ख़ास तौर पे जो रूहानी इलाज है, यानी कुरान और सुन्नत के मुताबिक जो इलाज है जिसे रुक़या कहते हैं, हमारा इस चीज़ का चैनल है। और आप तक हम कोशिश करते हैं कि ऐसी जो यानी मुआशरती जो मसाइल हैं उनको हम आपके साथ शेयर करें ताकि आप उससे फ़ायदा उठाएं इंशाल्लाह। तो चलते हैं इंशाल्लाह अपनी गुफ्तगू की तरफ। सबसे पहली चीज़ है कि इलाज यानी मुआलिज जो मरीज़ का इलाज है वो जब शुरू करता है तो सबसे पहले तो किसी भी मुआलिज को इन सारी चीज़ों के ऊपर दस्तरस हासिल होनी चाहिए कि वो दिमागी तौर पे, मेंटली तौर पे वो लोगों की नफ्सियात को जानता हो, लोगों की कैफियत को जानता हो, उनके जज्बात को और उनके एहसासात को जानता हो, और फिर वो किसी भी शख्स का, किसी भी मरीज़ या मरीज़ा का इलाज वो शुरू करे। और दूसरी बात ये है, ये जो शराइत हैं ये मैं मुआलिज के लिए बता रहा हूँ, उसके बाद फिर मरीज़ की तरफ भी आता हूँ इंशाल्लाह। पहली तो शर्त ये है कि यानी जो मुआलिज है वो ये सब कुछ जानता हो, और दूसरे नंबर पे जो मुआलिज है उसे कुरान और सुन्नत का सही फ़हम हो, हिकमत और बसीरत को जानता हो, और उससे इस बात का अंदाज़ा होना चाहिए कि उसके साथ यानी वो जिसके साथ गुफ्तगू कर रहा है वो उसको कुरान और सुन्नत के जो दलाइल हैं उनसे वो कायल कर सकता है या नहीं कर सकता, और कुरान और सुन्नत के दलाइल से उनको समझा सकता है या नहीं समझा सकता। और तीसरी जो बड़ी अहम चीज़ है वो ये है कि मरीज़ का और मुआलिज का जो रब्त यानी जो ताल्लुक़ है वो कैसा होना चाहिए। वो बिल्कुल ऐसा होना चाहिए जैसे वो एक खूनी रिश्ता है और एक बहुत क़ुर्बत का और मोहब्बत का और प्यार का रिश्ता है। अगर यानी नफ़रत का रिश्ता मरीज़ या मुआलिज दोनों में आपस में किसी एक के दिल में भी ऐसी कोई छोटी सी बात भी होगी तो वो चीज़ शयातीन को तक़वियत देने के लिए काफ़ी है कि वो ये चाहता है किसी सूरत भी मरीज़ का और मुआलिज का जो ताल्लुक़ है वो कायम न रहे। तो इसलिए अगर मुआलिज के पास हिकमत और बसीरत नहीं है, वो जज्बाती नहीं है, जल्द गुस्से में नहीं आने वाला, तो फिर तो वो रुक़या के इलाज में मतलब आगे कदम बढ़ा सकता है, लोगों को गाइड कर सकता है, लोगों को समझा सकता है, लोगों की नफ्सियात को पहचान सकता है। और अगर इसके बिल्कुल बरअक्स है तो उसे चाहिए कि वो लोगों की बात, लोगों का इलाज करना वो तर्क कर दे, वो छोड़ दे। उसका कोई उसे उसकी ज़ात को या लोगों को उसकी ज़ात से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। अब आते हैं मरीज़ की तरफ। देखें जी, सबसे पहली बात है कि मरीज़ मरीज़ है, उसको मरीज़ के तौर पे डील किया जाएगा, और उसको ये नहीं कहा जाएगा कि आप मरीज़ हैं इसलिए हम आपसे ऐसी बात करते हैं, बल्कि उस मरीज़ को ये बावर करवाना भी उसकी इज्जत नफ्स पर चोट है कि उसको ये कहा जाए जी आप मरीज़ हैं, बल्कि उसको ये कहा जाए कि आप हमारे भाई हैं, आप हमारी बहन हैं, आपका और हमारा एक अल्लाह ने एक ताल्लुक़ और एक रिश्ता कायम किया है, तो उस ताल्लुक़ की बुनियाद पे हम आपको जो है वो लोगों को गाइड करते हैं और लोगों को समझाते हैं। तो इसी तरह जिस तरह हम लोगों को समझाते हैं उसी तरह हम आपको भी गाइड करेंगे, आपको भी समझाएंगे और आपके साथ चीज़ों को डिस्कस करेंगे। अब होता यह है कि मरीज़ जो है वो सम टाइम, देखें हर मरीज़ ये चाहता है कि उसको तवज्जो दी जाए, हर मरीज़ ये चाहता है, लेकिन मुआलिज हमेशा प्रायोरिटी बेसिस पे किसी को भी मतलब इस तरह से वो तकसीम नहीं कर सकता कि भाई हाँ जी इसको मैं ज़्यादा अहमियत दूँ और दूसरे को ना दूँ। उसको हर एक को अहमियत देनी चाहिए, हर एक के साथ उसका मामला बेहतरीन होना चाहिए। अब इसमें यह है कि बाज़ मरीज़ ज़्यादा तवज्जो तलब होते हैं। मसलन एक मरीज़ है जिसका बहुत लंबे अरसे से, बड़े लंबे टाइम से उसके साथ मसाइल चल रहे हैं, और वो बेचारा इलाज की खातिर कभी क्या, कभी कुछ, सब कुछ वो कर गुजरता है, लेकिन फिर भी वो यानी उसके अंदर ये कैफियत होती है कि वो नाउम्मीद हो जाता है।
وہ کہتا ہے جی میں نہیں کروا رہا، میں مجھے نہیں کروانا یا مجھے علاج نہیں کرنا، بس وہ کہتا ہے کہ بس جو کچھ ہے وہ کافی ہے، میں اب اس سے آگے کوئی قدم نہیں بڑھانا چاہتا. تو ایسے مریض کو کیا اس کے حال پہ چھوڑ دیا جائے گا؟ بالکل نہیں چھوڑا جائے گا. ایسے مریض کو زیادہ توجہ کی ضرورت ہوگی، ایسے مریض کو زیادہ کاؤنسلنگ کی ضرورت ہوگی، ایسے مریض کے ساتھ زیادہ چیزوں کو ڈسکس کرنے کی ضرورت ہوگی. اور اب ایک چیز جو بڑی اہم ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ ایسے مریض کو وقت دیں گے، اس مریض کی جو ایک مینٹل جو سٹریس ہے وہ آہستہ آہستہ وہ لو لیول پہ آتی جائے گی. وہ جیسے جیسے وہ لو لیول پہ آتی جائے گی ویسے ویسے انشاءاللہ علاج میں خیر اللہ کی طرف سے پیدا ہوتی چلی جائے گی انشاءاللہ. اور دوسرا اس کا جو مرحلہ ہے وہ یہ ہے کہ مریض یا مریضہ، میں دونوں کو مطلب وہ کرتا ہوں. بعض دفعہ تو یہ بھی کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ سب کچھ غلط ہے نعوذ باللہ، اور یہ ایسا نہیں ہے ویسا نہیں ہے، ایسے ہوتا نہیں ہے، اور جس طرح سے علاج ہوتا ہے یہ سب ڈھونگ بازی ہے، اور یہ جناب یہ سب فراڈ ہے، اور اللہ اعلم کیا کیا کچھ. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بغیر علم کے کوئی بھی انسان کوئی بھی بات کر سکتا ہے. اس کو یہ حق اس وقت تک حاصل ہے جب تک اسے علم نہیں، اور جب علم آ جائے اس کے بعد وہ اس کو یہ بات کرنے کا کوئی حق نہیں ہے. یہ بات کنفرم کر لیں. قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو، یعنی اگر کوئی مریض یہ کہتا ہے تو ہم زیادہ اس سے بحث کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایسے شخص کے ساتھ جتنی آپ زیادہ بحث کریں گے آپ کے ساتھ وہ اتنا زیادہ الجھتا چلا جائے گا. تو بحث کا فائدہ نہیں ہے. صرف ایک آیت کافی ہے ایسے شخص کے لیے. اس کو یہ کہہ دیا جائے کہ اگر تم اپنے عمل، اپنے کام، اپنی نقطہ نظر، اپنی سوچ اور اپنی فکر میں تم سچے ہو بھائی دلیل لے آؤ، اور اگر ہمارے پاس دلیل ہے تو اس کو قبول کرو، آپ کے پاس دلیل نہیں ہے تو آپ ہماری بات مان لو، اگر آپ کے پاس دلیل ہے تو ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں. تو دلائل جو ہے وہ قرآن اور سنت کی بنیاد پہ ان کو پرکھا اور دیکھا جائے گا، اس کے بعد اس بات کو تسلیم کیا جائے گا. اچھا جی، اب ایسے مریض کو ٹائم جو ہے نا وہ جب آپ زیادہ اس کو ٹائم دیں گے اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا باذن اللہ و بتوفیق اللہ. اچھا، بعض دفعہ ایک اور بھی چیز میں آپ کو یہاں پہ کلیئر کر دوں کہ بعض دفعہ جو مریض ہے وہ یعنی معالج سے رابطے میں رہنا ہی نہیں چاہتا. وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ بالکل کٹ آف ہو جائے، بالکل رابطہ تعلق ختم کر دے، کوئی بات چیت نہ کرے، کچھ نہ بتائے، کچھ نہ سنے. جیسے جیسے یہ کیفیات پیدا ہوتی ہیں ویسے ویسے اس کی یعنی اس مریض کی شدت جو ایک بڑی محنت، بڑی قوت کے ساتھ وہ واپس ریورس ہو رہی ہوتی ہے، وہ واپس اسی قوت میں واپس آ جاتی ہے جتنی محنت اس مریض نے خود یا معالج نے اس کے اوپر کی ہوتی ہے. تو ایسے شخص کے لیے میرا یہ مشورہ بھی ہے، اور اس طرح سے مطلب ایسے مریض کو یہ کرنا کیا چاہیے کہ کثرت سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، اس آیت کو، اور قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ، قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ، ان دو آیات یعنی ان دو صورتوں کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں، اور کثرت سے ان دو، آپ بھلے معالج سے کوئی رابطہ نہ کریں، کوئی کانٹیکٹ نہ کریں، لیکن اپنے لیے، اپنی ذات اور اپنے اس کے لیے ان دو وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. اور معوذتین، یہ دو صورتیں، ان دو صورتوں کو اپنی زندگی میں ایسے مضبوطی کے ساتھ پکڑ لیں کہ آپ نے ہر نماز کے بعد اس کو کثرت سے آپ نے پڑھنا ہے، بغیر فکس کیے پڑھیں لیکن کثرت سے پڑھیں بفضل اللہ. بفضل اللہ وہ جو درمیان میں جو گیپ آ رہا ہوتا ہے معالج اور مریض کے، دیکھیں معالج نعوذ باللہ وہ کوئی شفا کا وہ نہیں ہے کہ وہ شفا آپ کو دے گا، وہ آپ کو گائیڈ کرتا ہے، وہ آپ کو سمجھاتا ہے اپنے تجربے سے، اپنے علم سے، اور اپنے جو اس نے پڑھا دیکھا اور سنا ہوتا ہے قرآن و سنت کے مطابق جو چیز ہوگی اس کو وہ آپ کو سمجھانے کی کوشش کرے گا. تو آپ کو اس کو سمجھنا بھی ہے، سمجھانا بھی ہے، اور ایسے معاملات میں اپنے آپ کو صبر بھی کرنا ہے. تو تین چیزیں جو ہیں وہ اس کے اوپر لازمی ہے: صبر، توکل علی اللہ، اور ربط یعنی تعلق. اگر ان تین چیزوں کو آپ اپنی علاج میں شامل رکھتے ہیں بفضل اللہ، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے وقت آپ کے لیے شفا کا متعین کیا ہے اللہ تعالیٰ اس میں آپ کو شفا کاملہ دے گا انشاءاللہ. فجزاکم اللہ خیر. انشاءاللہ باذن اللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چینل کو سبسکرائب کر